अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तारिक मसूद अलियानी और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज़ में सबसे पहले खबर यह है कि कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी का अमल मुकम्मल हो गया है। स्पीकर अयाज सादिक ने महमूद खान अचकजई को कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर मुकर्रर कर दिया। स्पीकर के दस्तखत के बाद अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अपोजिशन लीडर की दरख्वास्त मंजूर हुई। महमूद खान अचकजई को बड़ी पोजीशन मिल गई। ऐवान में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की कुर्सी संभाल ली। स्पीकर अयाज सादिक ने नोटिफिकेशन जारी करके अर्जी मान ली। इजलास का आगाज होते ही स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने ऐलान कर दिया था कि आज वक्फा सवालात नहीं होगा। स्पीकर ने कहा डोगर साहब चैम्बर में आए, नोटिफिकेशन ले जाएं। बाद में अयाज सादिक ने बाकायदा ऐलान किया। ये थोड़ा सा जो बिजनेस है कमेटियों को भेज के मैंने कहा था आपको एक मैंने नोटिफिकेशन देना है आपको और आमिर डोगर साहब का, तो वो तशरीफ ले आइए कि ये 5 मिनट में करके। PTI के साबिक अपोजिशन लीडर उमर अयूब के नाअहल और मेंबर कौमी असम्बली के मनसब से फारिग होने के बाद बानी PTI ने अपोजिशन लीडर के लिए सीनियर सियासतदान महमूद खान अचकजई का नाम तजवीज़ किया था। महमूद खान अचकजई को अपोजिशन लीडर मुंतखब कराने में नवाज शरीफ का किरदार कलीदी है। JUI सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने बोल न्यूज़ की स्क्रीन पर बड़ा दावा कर दिया। खुसूसी गुफ्तगू में इंकशाफ किया कि अचकजई ने नवाज शरीफ से बराह रास्त रब्ता करके मामलात सामने रखे थे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। महमूद खान अचकजई को अपोजिशन लीडर मुंतखब कराने में नवाज शरीफ का किरदार कलीदी है। JUI के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने बोल न्यूज़ की स्क्रीन पर बड़ा दावा कर दिया। खुसूसी गुफ्तगू में उनकी जानिब से ये इंकशाफ किया गया कि अचकजई ने नवाज शरीफ से बराह रास्त रब्ता करके मामलात उनके सामने रखे। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया है। के तौर पे भी और ज़ाती हैसियत में भी और सूबे में रहने वाले शख्स की हैसियत में भी, मगर ये उनका जो नोटिफिकेशन है ये मेरा ख्याल है नवाज शरीफ साहब की मरून मिन्नत नहीं है। शायद वहाँ से कोई इंटरवेंशन हुई है और अचकजई साहब ने शायद वहाँ उधर भी रब्ता किया, मुझे एग्जैक्ट तो पता नहीं है। बहरहाल लगता तो ऐसे ही है कि वहाँ से रब्तों के बाद जो है, और ये मेरा ख्याल है कि ये जब नवाज शरीफ ने रब्ता किया तो हो सकता है कि कोई उनके दिल में भी कोई बात हो जिसको जो है ना उन्होंने अपनी चीज़ों को एड्रेस और रिड्रेस करने की कोशिश की। मुज़ाकरात का दारोमदार महमूद अचकजई पर है। अपोजिशन लीडर जमहूरियत और पार्लियामान का लाजमी हिस्सा होता है। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की कौमी असम्बली में मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी हमारा आईनी हक था। अगर हुकूमत इस मामले में मज़ीद पेचीदगियाँ पैदा करती तो बदमज़गी पैदा हो जाती। स्पीकर की भी यही ख्वाहिश रही कि मसाइल का हल मुज़ाकरात और पार्लियामान के ज़रिए निकाला जाए। एक बहुत अच्छा अमल है कि ये प्रोसेस आल्दो ये हमारा ही हक था और ये हमारा हक हमें मिल गया बड़े अरसा के बाद, लेकिन ये हम फिर भी कंसिडर करते हैं कि ये एक कॉन्फिडेंस मजर के तौर पे हम ले रहे थे कि इससे अल्लाह करे कि नई शुरुआत हो, हालात बेहतर हो, लेकिन ये हमारा हक था, ये पहले भी होना चाहिए। और साहब कह रहे हैं कि शर्त रखी गई है कमेटियों में शामिल हो फिर ये जारी किया गया। नहीं देखो ऐसी कोई शर्त नहीं है, ये हमारा राइट है, वो भी हमारा राइट है और वो एक पॉलिटिकल मैटर्स है, हम पॉलिटिकली फैसले करते हैं, लेकिन ये मैटर पार्लियामेंट्री पार्टी की स्टैंडिंग कमेटी से बिल्कुल डिफरेंट है, वो अलग बात है और ये ऑलटुगेदर डिफरेंट। और मैं अपोजिशन के बाकी मेंबरान का भी मशकूर हूँ जिन्होंने भी अपने कोई कैंडिडेट क्लेम नहीं किए। इसका मतलब ये है कि महमूद खान अचकजई से आज मुत्तफ़िक़ा अपोजिशन के लीडर ऑफ द अपोजिशन मुंतखब हो। अडियाला जेल विफाक की नहीं सूबाई हुकूमत के ज़ेर इंतज़ाम है। विफाक की वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने वजाहत कर दी। बोले कि बानी PTI से मुलाकातों के मामलात पर विफाक का अमल रकम नहीं है, बानी की सेहत अच्छी है। मर्जी का खाना मिल रहा। तयशुदा शेड्यूल के मुताबिक जेल में मियाँ बीवी की मुलाकात हो रही है। सेहत के मामलात भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन। वफाकी वज़ीर कानून आसिम नज़ीर तारड़ ने बानी से मुतालिक तमाम मनफी खबरों की तरदीद करके हक़ाइक़ बता दिए। उनकी हेल्थ के बारे में कोई इशू नहीं है, उनको उनकी चॉइस की खुराक दी जाती है और जो वो खुद कहते हैं वो सारी एक्सेस है। मियाँ बीवी का बतौर जेल मेट्स के तौर पे जो उनकी मुलाकात है वीकली वो भी हो रही है। जो पॉलिटिकल इशूज के हवाले से थी वो उन्होंने कहा कि कन्विक्टेड प्रिजनर्स को जेल मैनुअल मना करता है कि आप पॉलिटिकल मामलात नहीं डिस्कस कर सकते। वफाकी वज़ीर ने बताया जेल सुपरिटेंडेंट का इख्तियार होता है कि रवैये को देखते हुए मुलाकात तय करे। वफाक का अमल दखल नहीं। जेल मैनुअल के मुताबिक मुजरिमों को सियासी मामलात पर बातचीत की इजाज़त नहीं।
حکومت کی جانب سے اپوزیشن کے لیے ایک بار پھر مذاکرات کی پیشکش سامنے آ گئی. بول سے خصوصی گفتگو میں رانا ثناء اللہ نے وزیر اعظم کی جانب سے دی گئی مذاکرات کی دعوت کہا ابھی تک برقرار ہے. یہ بھی زور دیا کہ بطور اپوزیشن لیڈر محمود خان اچکزئی کو خود وزیر اعظم سے رابطہ کرنا چاہیے. پارلیمانی جمہوریت میں اپوزیشن لیڈر اور لیڈر آف دی ہاؤس کے درمیان رابطہ ضروری ہے. رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اپوزیشن کمیٹیوں میں واپس آ کر اپنا کردار ادا کرے اور مذاکرات میں حصہ لے. جو پرائم منسٹر نے اپوزیشن کو ڈائلاگ کی ہوئی ہے دیٹ سٹینڈز دیئر, اس کو انہوں نے وڈرا تو نہیں کیا, اپوزیشن نے اس کو رسپونڈ نہیں کیا, اور جو پرائم منسٹر کی آفر جو ہے اس کو فردر اگر انہوں نے آگے بڑھانا ہے تو اس کے لیے اسپیکر آفس سے بہتر کوئی آفس نہیں ہو سکتا. پارلیمانی جمہوری سسٹم میں یہ کوئی جواز ہی نہیں بنتا کہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن کا آپس میں جو ہے وہ رابطہ نہ ہو. تو اب محمود خان اچکزئی صاحب جب لیڈر آف دی اپوزیشن بن چکے ہیں تو انہیں بھی لیڈر آف دی ہاؤس پرائم منسٹر سے رابطہ کرنا چاہیے, اور یقیناً پرائم منسٹر بھی ان سے رابطہ کریں. اور اب یہ چاہیے اپوزیشن کو کہ اپوزیشن نے جو پارلیمانی اسٹینڈنگ کمیٹیز جو ہیں ان سے انہوں نے ریزائن وغیرہ کیے ہوئے ہیں تو ان کو اب واپس آنا چاہیے اور اپنا جو ہے وہ پارلیمانی کردار جو ہے وہ اچھے طریقے سے بھرپور طریقے سے جو ہے اس کو نبھانا چاہیے. دہشت گردی پاکستان کے لیے بڑا چیلنج ہے. دہشت گردی کے باعث 1 لاکھ بے گناہ پاکستانی شہید ہو چکے ہیں. افواج پاکستان نے دشمن کو ایسا سبق سکھایا کہ رہتی دنیا تک یاد رکھے گا. پیغام امن کمیٹی کے وفد سے وزیر اعظم شہباز شریف کی گفتگو. کہا کہ پاکستان کا مقصد ایسا خطہ حاصل کرنا تھا جہاں اسلام کا بول بالا ہو. اقلیتی برادری, دفاع, صحت اور تعلیم سمیت مختلف شعبوں میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں. سب سے بڑا چیلنج وہ دہشت گردی ہے. دہشت گردی نے بے گناہ 1 لاکھ پاکستانی دہشت گردی کی جنگ میں شہید ہو چکے ہیں. مئی 2025 میں ایک مارکا ہوا جس کے نتیجے میں افواج پاکستان نے ہندوستان کو شکست فاش دی اور ایک ایسا سبق سکھایا کہ وہ رہتی دنیا تک بھولے گا نہیں. خداداد ملک پاکستان کا مقصد یہ تھا کہ ایک ایسا خطہ جہاں پر اسلام کا بول بالا ہو. اقلیتیں جو ہیں وہ پاکستان کی ترقی میں تعلیم, علاج اور دفاع کے حوالے سے ان کا ایک بڑا کردار ہے. پیغام امن کمیٹی کے وفد نے وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی جس میں امن و استحکام, اتحاد امت اور انتہا پسندی کے خلاف مشترکہ جد و جہد پر تبادلہ خیال کیا گیا. وفد نے کہا کہ انتہا پسند عناصر کا اسلام اور پاکستان سے کوئی تعلق جو خیبر پختونخوا کے خواہ کہیں پر دہشت گردی ہے نہیں ہے وہاں جائیں گے اور اپنی فوج کے جوانوں کے ساتھ بھی اور سلامتی کے اداروں کے جوانوں کے ساتھ بھی وقت بھی گزاریں گے اور جو بیانیہ کی ایک جنگ ہے اس میں انشاءاللہ تعالی صف اول میں کردار ادا کریں گے. جن حالات میں پیغام امن قومی کمیٹی کی تشکیل ہوئی ہے یقینی طور پہ اس سے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں امن کے قیام کی کوششوں کو استحکام بھی ملے گا اور ہمیں ایک وے فارورڈ نظر آئے گا. ہماری ریاست پاکستان اور حکومت پاکستان کی طرف سے اور علماء کی طرف سے ایک مضبوط قومی بیانیہ لوگوں تک جانا چاہیے. جو یہاں سے سہولت کاری ہو رہی ہے چاہے وہ سیاسی سطح پہ ہو یا مذہبی سطح پہ ہو یا کچھ تعلیمی اداروں کی طرف سے ہو, اس سہولت کاری کا خاتمہ بھی بہت ضروری ہے. ہم پہلے ہی الحمدللہ اتحاد امت کے لیے, فرقہ واریت, تکفیر, انتشار, افتراق خاتمے کے لیے ہم سب مل کر جد و جہد کر رہے ہیں. فتنہ خوارج اور فتنہ ہند کے لیے جو بھی یہ کمیٹی پروگرام بنا رہی ہے انشاءاللہ تعالی یہ تمام علماء ہم اس میں شامل ہیں. سیاسی قیادت اور عسکری قیادت ایک پیج پر ہے. آج آپ کی زیر قیادت تمام مکاتب فکر اور تمام مذاہب کے رہنما آپ کے شانہ بشانہ کھڑے ہو چکے ہیں. ہم دہشت گردی کے خلاف ہر اس معاملے میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں جو ہمارے ملک کو جو ہے وہ نقصان دے رہا ہے. سر ہندو کمیونٹی نے ہمیشہ سر پاکستان کی خوشحالی کے لیے, پاکستان کی سلامتی کے لیے ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہے. اس امن کمیٹی کے ساتھ مل کر ہم ایک ایسا بیانیہ بنانے میں کامیاب ہوں گے جو نیشنل بیانیہ بنے گا. پاکستان میں پارلیمانی قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی پر ایک اہم اقدام سامنے آیا ہے. الیکشن کمیشن نے گوشوارے جمع نہ کرانے والے ارکان پارلیمنٹ کی رکنیت معطل کر دی ہے. اس فیصلے کے بعد معطل اراکین اسمبلی اپنے فرائض انجام نہیں دے سکیں گے. گوشوارے پوشیدہ رکھنے والے اراکین پارلیمنٹ کی شامت آ گئی. الیکشن کمیشن نے بڑا قدم اٹھا لیا. گوشوارے جمع نہ کرانے والے ارکان پارلیمنٹ کی رکنیت معطل کر دی.
الیکشن کمیشن نے واضح کیا ہے کہ وہ ملک میں شفافیت اور احتساب کے عمل کو یقینی بنانے کے لیے سخت اقدامات کر رہا ہے۔ قواعد و ضوابط کی خلاف ورزی کرنے والے اراکین کی رکنیت معطل کر دی گئی ہے۔ معطل شدہ اراکین قومی اور صوبائی اسمبلیوں میں کردار ادا نہیں کر سکیں گے۔ معطل ارکان نہ تو ووٹ دے سکیں گے اور نہ ہی اسمبلی کے اجلاسوں میں حصہ لے سکیں گے، جبکہ ان پر آئندہ کارروائی کے امکانات بھی کھلے ہیں۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ یہ فیصلہ قانون کی بالادستی اور شفافیت کے لیے کیا گیا ہے تاکہ ارکان پارلیمنٹ اپنی ذمہ داریوں کو بر وقت پورا کریں۔ قومی اسمبلی کے 32 ارکان، پنجاب اسمبلی کے 50، سندھ اسمبلی کے 33 اور خیبر پختونخوا کے 28 ارکان کی رکنیت معطل کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ بلوچستان اسمبلی کے 7 اور سینٹ کے 9 ارکان کی رکنیت بھی معطل کی گئی ہے۔ صحت کارڈ کے اجرا کی تقریب سے خطاب میں وزیر اعظم نے تندرستی کی اہمیت پر زور دیا۔ کہا کہ صحت ہوگی تو مخالفین کو شکست دے سکیں گے، صحت ہوگی تو کھیلوں میں کامیابیاں ملیں گی۔ شہباز شریف کہتے ہیں کہ صحت کی سہولتوں کا حصول ہر شہری کا حق ہے۔ 2016 میں نواز شریف نے یہ پروگرام شروع کیا تھا۔ صحت سے زیادہ زندگی میں کوئی اور چیز قیمتی نہیں ہے۔ صحت ہوگی تو تعلیم آپ حاصل کر سکیں گے، صحت ہوگی تو آپ کھیلوں کے میدان میں اپنا لوہا منوا سکیں گے، اور صحت ہوگی تو مخالفین کو آپ شکست فاش دے سکیں گے۔ صحت کی سہولتیں جو کہ ہر فرد کا حق ہے کہ اس کو اس کی دہلیز پر پہنچائی جائیں، یہ قدم اس حوالے سے اس اسکیم کی ریوائول بھی ہے جس کو میرے قائد میاں محمد نواز شریف صاحب نے 2016 میں پاکستان میں اس کا پہلی مرتبہ اس کا اجرا کیا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com۔ دیکھتے رہیے سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔